अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। हम अपने इन व्लॉग्स में मशरिक़ी वस्ता की सूरत हाल के हवाले से लम्हा ब लम्हा आपको आगाह करते जा रहे हैं। और इसराइल के जो हमले हैं गज़ा के मुख्तलिफ़ मुकामात के ऊपर, जो इंसानियत सोज़ मज़ालिम है उनको हम बेनकाब करते जा रहे हैं। आज भी जो कार्रवाइयाँ गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान इसराइल की जानिब से गज़ा के मुख्तलिफ़ इलाकों के ऊपर की गई हैं, उनके हवाले से आपको अपडेट करना है। इसके साथ साथ दुनिया भर में जो इसराइल के ख़िलाफ़ जो एहतजाज का सिलसिला जारी है, साथ साथ इसराइल की जो रेशा दवानियाँ हैं उनके हवाले से भी हम आपको तफ़सीलात बयान करेंगे। जबकि गुज़श्ता जुमे को जो ईरान और अमेरिका के दरमियान जो टॉक्स हुए थे, उस हवाले से बड़ी अहम किस्म की अपडेट्स हैं जो कि आपसे शेयर करना मकसूद है। इसके लिए आपको हमारे इस व्लॉग को आखिर तक सुनना पड़ेगा। बहरहाल गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान जो गज़ा की सूरत हाल के हवाले से अगर हम बात करें तो मुख्तलिफ़ इलाकों के ऊपर इसराइल की जानिब से जो हमले किए गए हैं उसमें तकरीबन 100 के करीब मज़ीद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, तकरीबन 150 के करीब ज़ख्मी हो चुके हैं। ख़वातीन और बच्चों की एक बहुत बड़ी तादाद होती है जो कि इन इसराइली हमलों में का निशाना बनती है। इस बार इसराइल की जानिब से जो ख़ास तौर पर कार्रवाइयाँ की गई हैं वो जबालिया के इलाके में की गई हैं, खान यूनुस के इलाके में की गई हैं, रिफ़ा के इलाके में जो कार्रवाइयाँ की गई उसमें ज़मीनी इनकी जो इन्फिल्ट्रेशन है वो शामिल है। ज़मीनी इन्फिल्ट्रेशन में इसराइल की जानिब से अभी जो कार्रवाइयाँ की जाती है उसमें बिल्डोज़र्स का इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ साथ जो बजरी बनाने वाली जो मशीनें हैं वो भी लाई गई हैं, ताकि जो मलबा पड़ा होता है उनको डायरेक्टली उन मशीनों में डाल के उसको बजरी और रेत बनाया जाता है। ये हालात तक आ गए हैं कि इस तरह की मशीनों के ज़रिए भी इसराइल जो है वो अपने अगले जो लाएअमल है उसके ऊपर काम कर रहा है। अगला लाएअमल क्या है? वो ये है कि ट्रंप और इसराइल दोनों मिलकर गज़ा को बिल्कुल नो मैंस लैंड बनाना चाहते हैं, एक आज़ाद इलाका बनाना चाहते हैं। और इसराइल के का मंसूबा ये है कि इन तमाम इलाके के जो शहरी हैं उनको वहाँ से उठाकर अब वो लीबिया मुंतकिल करना चाहते हैं, जहाँ पर उन्होंने इस मकसद के लिए, तो आपको पता है पहले ही लीबिया के कर्नल कज़ाफ़ी को उन्होंने मार दिया हुआ है। अब वहाँ पर चाओस के एक सूरत हाल है, अफरा तफरी है। और इस अफरा तफरी का फ़ायदा उठाते हुए ये चाह रहे हैं कि गज़ा वालों को लीबिया मुंतकिल किया जाए और गज़ा को अपने हिसाब से अपने तसर्रुफ़ में लाया जाए और उसमें अपने मंसूबों के ऊपर अमल दरामद किया जा सके। बहरहाल अल-क़साम ब्रिगेड, अल-कुद्स ब्रिगेड, जहाद इस्लामी, हमास, ये अपने मंसूबे पे डटे हुए हैं और वो किसी सूरत इसराइल को उनके मंसूबों पे कामयाब न होने के लिए उन्होंने अज़म किया हुआ है। और इस हवाले से वो कोशिशों में भी लगे हुए हैं और अपने टनल्स में मौजूद हैं और निकल कर अचानक गाल लगाकर इसराइल के जो शहरी हैं उनको, जो फोर्सेस हैं उनके ऊपर हमले करते हैं, जिसके नतीजे में इसराइल को इन कुछ हफ्तों के दौरान जो कार्रवाइयाँ की गई है उसमें बहुत ज़्यादा इसराइल को जानी नुकसान का सामना करना पड़ा है। आज जो कार्रवाई की गई है उसमें इसराइल के अंदर जो रॉकेट्स दागे गए हैं उसके नतीजे में वहाँ पर काफ़ी जानी नुकसान की इतलात सामने आई हैं, सायरन बजने की इतलात सामने आई हैं, जिसके नतीजे में जो आम जो शहरी हैं इसराइल के अंदर भी वो भी एक कशमकश कैफियत में मुब्तला हैं। और उनको जो जिस तरीके से उनकी नफ्सियाती मसाइल वहाँ पर पेश आ रही हैं, क्योंकि मुसलसल सायरन्स का बजना, रॉकेट्स का वहाँ पर गिरना और इसके साथ उनको भाग कर अपने बंकर्स में छुप जाना, ये एक जो उनकी एक फटीग लगी हुई है, उसके नतीजे में इसराइल के अंदर जो नफ्सियाती मसाइल हैं शहरियों के अंदर वो लम्हा ब लम्हा बढ़ते जा रहे हैं। और ये एक अगर इन तादाद को भी इसको भी गिना जाए तो इसराइल को भी कोई मामूली नुकसान नहीं पहुंचा है। अब जब हमास की जानिब से एक तरफ, लुबनान की जानिब से दूसरी तरफ और यमन की जानिब से तीसरी तरफ जो मुसलसल हमले हो रहे हैं, तो इसके नतीजे में वो जो साइकोलॉजिकल जो उनके ऊपर इफेक्ट हो रहा है उसके नतीजे में बहुत सारे जो इजरायली शहरी हैं वो तो निकल के अपने आबाई इलाकों को पहले ही निकल चुके हैं। अब जो रह गए हैं वो या तो नफ्सियाती मसाइल का शिकार है। अब आपको पता है जो जनूबी इलाका है वो मुसलसल छोड़ के वो भागे जा रहे हैं। मशरक़ी जो शुमाली इलाका जो बनता है ये लुबनान की तरफ, वो भी छोड़ के वो, अब देखें लुबनान और इसराइल के दरमियान तो जंगबंदी ख़त्म हो गई है, जंगबंदी हो गई है। इस तरीके से जंग नहीं चल रही है, एक अद्दू का फायरिंग के वाक़ात होते हैं तो होते, बाकी कुछ नहीं हो रहा। इसके बावजूद इतना अरसा हो गया है वो जो इजरायली शहरी हैं वो इस इलाके में आने से कतरा रहे हैं, अभी भी इनकारी हैं वो आने से। इसराइल तमाम तर कोशिशें कर रहा है लेकिन उसके शहरी जो हैं वो लुबनान के साथ जो इलाके हैं वहाँ पर आने से कतरा रहे हैं। ये सूरत हाल हो गई इसराइल की जानिब से। लुबनान के जो जुनूबी इलाके हैं उस इलाकों में भी बड़ी कार्रवाइयाँ की गई हैं। गुज़श्ता रोज़ जो हमला किया गया है उस हमले के हवाले से मैं आपको बता दूँ कि उसकी इंटेंसिटी नॉन कन्वेंशनल है।
اس میں بڑے پیمانے پر ہلاکتیں ہوگی، اور اس کا آنے والے دنوں میں ضرور اس کے حوالے سے جو تحقیقات ہیں وہ سامنے آئیں گے، جس کا نتیجہ آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ وہ کوئی کنونشنل ویپن استعمال نہیں ہوا، نان کنونشنل ویپن ہے، ٹیکٹیکل، میں کہوں گا کہ اس میں ٹیکٹیکل ایٹامک جو ہتھیار ہے وہ استعمال ہوئے ہیں۔ اس کا جو انٹینسٹی تھی وہ بالکل اسی طریقے سے بتا رہی ہے کہ آنے والے دنوں میں اس کے حوالے سے تفصیلات سامنے آئیں گے، ضرور آئیں گے، کیونکہ اس سے پہلے شام کے اندر ایک حملہ کیا گیا تھا اسرائیل کی جانب سے، جس کے بارے میں نے کہا تھا کہ یہ بھی نان کنونشنل ویپن استعمال ہوا ہے، لیکن بعد میں تقریباً 2 سے 3 ہفتوں بعد اس کا بھی باقاعدہ طور پر انٹرنیشنل کمیونٹی نے اعتراف کیا تھا کہ اسرائیل نے وہاں پر نان کنونشنل ویپنز یوز کیے ہیں۔ اب کل کے جو جنوبی لبنان کے اندر جو حملہ کیا گیا ہے اسرائیل کی جانب سے، وہ بھی نان کنونشنل ہے، اس کے نتیجے میں بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی ہے، بہت زیادہ نقصانات ہوئے ہیں، لیکن آنے والے دنوں میں ضرور اس کے حوالے سے تفصیلات شائع کیے جائیں گے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان جو کشیدگی ہے جوہری پروگرام کو لے کر، اس میں مزید اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ گزشتہ جمعے جو ٹاکس ہوئے تھے روم میں، اس ٹاکس کے نتائج جو ہیں وہ کوئی خاص نتیجہ سامنے نہیں آیا ہے۔ جو میڈیا ذرائع ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات ناکامی کے دہانے پر ہیں، اور ویٹکوف جو ہیں وہ روم میں ہونے والے مذاکرات کے اختتام پر شدید غصے میں تھے۔ اب ویٹکوف کیا کر رہا؟ ویٹکوف نے کلیئر کر دیا تھا کہ میں ہم یعنی امریکہ جو ہے ایران کو 0% بھی یورینیم انریچمنٹ کی اجازت نہیں دے گا، جبکہ ایران نے کہا تھا کہ یہ تو تمہارا بڑے بھی نہیں کر سکتے۔ یہ جو یورینیم انریچمنٹ کے لیے جو ہم نے قربانیاں دی ہیں، ہم نے اپنے اتنے سارے سائنسدانوں کو کھو دیا ہے، اب ہم اس لیول پہ پہنچے ہیں یورینیم انریچمنٹ کے کہ وہاں پر ہم آپ کے کہنے کے اوپر ہم اپنا جو ایٹامک پروگرام ہی ختم کر دیں، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ ہاں، ہم جوہری بم نہیں چاہتے، ہم اس کو شرعی طور پر اس کو جائز نہیں سمجھتے، لہٰذا ہم جوہری بم کی طرف نہیں جائیں گے، لیکن جوہری پروگرام ہم سے کوئی نہیں چھین سکتا، اس کے اوپر کوئی بات بھی نہیں ہو سکتی ہے۔ عمانی وزیر خارجہ نے اس کے بعد ایک بیان دیا ہے، انہوں نے کہا کہ ایران امریکہ مذاکرات کا 5واں جو دور روم میں ہوا ہے، اس میں کچھ حد تک پیش رفت ہوئی ہے، لیکن فریقین کسی حتمی نتیجے پر نہیں پہنچ سکے ہیں۔ ہم آنے والے دنوں میں باقی مسائل کو واضح کرنے کی امید کرتے ہیں تاکہ ہم ایک پائیدار اور باعزت معاہدے تک پہنچنے کے لیے مشترکہ ہدف کی طرف بڑھ سکیں۔ وال اسٹریٹ جرنل نے بھی ایک بیان دیا ہے، انہوں نے کہا کہ ہمیں یقین ہے کہ ایران جوہری ہتھیار بنانے کے آپشن کو برقرار رکھنے کے لیے مقامی سطح پر یورینیم افزودہ کرنا چاہتا ہے۔ وہ تو چاہتا ہے، اس نے کہا ہے کہ ہم یورینیم افزودہ کر رہے ہیں، ہاں اس کی انٹینسٹی کو کم کریں گے، اس کی سطح کو کم کریں گے، ہم 5% تک لے کے آئیں گے، ہم 60% سے کم کرنے کے لیے تیار ہیں، اور یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم بالکل ہی اس کو ختم کریں، یہ نہیں ہو سکتا، ہم اس کی سطح کو کم کریں گے، ہم 5% اور اس سے تھوڑا سا زیادہ یا اس سے تھوڑا سا کم کر سکتے ہیں، لیکن اگر یہ کہا جائے گا کہ بالکل ہی یورینیم انریچمنٹ کو 0% کے اوپر لے کے جائے تو یہ ممکن نہیں ہے۔ ایران کے جو جنرل سٹاف ہیں جنرل باقری، انہوں نے کہا ہے کہ ایران پر کسی بھی حملے کا بھرپور اور سخت ترین جواب دیا جائے گا۔ ایران کی انقلابی گارڈ سے انہوں نے بھی بیان دیا، انہوں نے کہا کہ ہمارے ہاتھ ٹریگر پر ہیں اور ہم کسی بھی جارحانہ اقدام کا ایسا جواب دینے کے لیے تیار ہیں جو کہ تصور سے باہر ہو۔ یعنی انہوں نے کہا کہ ہمارا جو جواب ہوگا وہ بالکل ہی الگ سا جواب ہوگا، اور اس کے نتائج جو ہوں گے وہ خطرناک ہوں گے۔ ایرانی بحری بیڑے میں 13 مزید انہوں نے جو مقامی ساختہ بحری جہاز ہے وہ بھی شامل کیے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ جو سابق وزیر خارجہ تھے، جو کہ براک اوباما کے وزیر خارجہ تھے، انہوں نے ایک بیان دیا ہے، انہوں نے کہا کہ اسرائیل جو ہے ایران کی جوہری تنصیبات کو تباہ نہیں کر سکتا، اسرائیل کے پاس ایران کی جوہری تنصیبات کو تباہ کرنے کی صلاحیت ہی موجود نہیں ہے۔ اگر ایران پر حملہ ہوا تو بہت خطرناک صورتحال ہوگی۔ یہ تو دنیا کہہ رہی ہے کہ ایران کے ساتھ اگر کوئی چھیڑ چھاڑ کی گئی تو اس کے نتائج جو ہوں گے وہ انتہائی سخت ہوں گے، کیونکہ ایران نے پہلے ہی کہا ہوا کہ ہمارے پاس جو آپریشن وعدہ صادق 3 ہے وہ ہم نے قرض کے طور پر رکھا ہوا ہے، ادھار کے طور پر رکھا ہوا ہے، اور ہم نے یہ ادھار کسی بھی وقت اسرائیل کے اوپر چکانی ہے، اور ہم وہ جو چکائیں گے تو اس کے نتائج ساری دنیا دیکھے گی۔ جیسے ہمارے ڈی جی ISPR نے اس دن کہا تھا نا کہ ہم جب جواب دیں گے بھارت کے اوپر تو اس کو پھر بھارت کی جو چینلز ہیں، میڈیا چینلز ہیں، ان کو اچھالنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی، پھر دنیا بتائے گی کہ ہم نے کیسا جواب دیا۔ یہی کچھ ایران کے جو فورسز ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جب ہم جواب دے دیں گے پھر دنیا بتائے گی کہ ہم نے کیسا جواب اسرائیل کو دے دیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے امریکہ کو بھی کہا کہ امریکہ جو ہے وہ شیشے کے گھر میں رہتے ہوئے دوسرے کے گھروں کے اوپر جو پتھر پھینکنے کا جو کام کر رہا ہے، تو اس کو یاد رہنا چاہیے کہ خطے کے اندر جو اس کے مفادات ہیں
ان کے اوپر ہماری نظریں ہیں اور ان کے اوپر ہمارے لاک ہوئے ہیں، میزائلز لاک ہوئے ہیں. اگر آپ نے کوئی مس ایڈونچر کیا تو اس کا نتیجہ خطے کے اندر تباہی کی صورت میں آئے گی، اور آپ کے جو فورسز جو کہ 50,000 سے زائد ہے ان کی تباہی کی صورت میں ہوگی. لہٰذا شیشے کے گھر میں ہوتے ہوئے ہمارے اوپر پتھر پھینکنے کی کوشش نہیں کرنا. بہرحال یہ تمام در جو صورتحال ہے مشرق وسطیٰ کی، اس حوالے سے ہماری نظریں ہیں. جو بھی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی رہے گی انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے. یہاں بس اتنا ہی. اللہ حافظ.